आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि मज़ीद आने वाली वीडियो चाहे वक्तन फवक्तन आपके लिए इस चैनल पर अपलोड करते हैं वो आपको वक्त पर मिलती रहें और आप इनसे मुस्तफ़ीद होते रहें। खुदावंद के बाबरकत और जलाली नाम में आप सबको मेरी तरफ से सलाम। खुदावंद का शुक्र करते हैं कि उसने हमें ये मौका फ़राहम किया कि हम उसके हज़ूर आ सकें, शुक्रगुज़ारियाँ पेश कर सकें और उसका पाक कलाम सुन सकें। खुदावंद की शुक्रगुज़ारी करते हैं आज के इस दिन के लिए, सांसों के लिए कि उसने एक और हमें ज़िंदगी का मौका फ़राहम किया। खुदावंद का शुक्र करते हैं कि उसने इसलिए किया कि हम दुनियावी मसरूफ़ियात कामों को छोड़ के उसके हज़ूर आ सकें। और शुक्रगुज़ारी करती हूँ कितनी भी यहाँ बहनें बेटियाँ मौजूद हैं और जो अभी तक नहीं आ सकी, उनकी रास्ते की रुकावटों को दूर करना ताकि वो भी तेरे घर में आ सकें, शुक्रगुज़ारियाँ और शादमानी पा के जाएँ। ऐ खुदा और तुझसे दुआ करती हूँ कि हमें तो ईमान में और बढ़ा, पाकरू तो हमें गाइड कर, हमें अपनी राह दिखा, क्योंकि तू नूर है, तू आगे आगे चलता है और हम तेरे पीछे ही हमेशा चलेंगे। हम अपने लिए ईमान की मजबूती मांग लेते हैं। दुनियावी चीज़ें और ख्वाहिशात तो हम बहुत करते हैं, लेकिन हमें उसकी ऐ खुदा बादशाही भी मांगनी चाहिए। पहले हम उसकी रास्तबाजी बादशाही को ढूंढेंगे तो ये सारी चीज़ें तो हमें मुफ्त में ही मिल जाएंगी। तो हमारी मदद फरमाना कि हम दुनिया की आजकल के जो बेदीनी का दौर है तो उसमें ना हम चले जाएं और उन लोगों के पीछे बेदीनी के दौर में हालातों में ना पड़े रहें, बल्कि तेरे पीछे पीछे चलते रहें, ईमान में मजबूत होते रहें, तुझसे ही मांगें और हमेशा तो पर ही तवक्कल करें और अपने घरानों को भी और अपने पूरे ख़ानदानों को तेरे हजूर में लेके आने वाले बन सके। कोई बहाना, कोई उज़र पेश ना करें, बल्कि जब हम उसके घर में आएंगे ही तो हमें बरकत मिलेगी, हमें शादमानी मिलेगी और हमें तसल्ली मिलेगी। ऐ खुदा, हम अपने जितने भी देखने वाले आप हमें देखते हैं, आपके लिए भी मैं दुआ गो हूँ कि आप पाक कलाम जब पेश करती हैं खुदा की खादमा उसको सुने और ऐ खुदा ये कि कितने भी आप सुनते हैं और आपको ईमान लाते हैं, आपको बरकत मिलती है, तो आप इसको शेयर करें दूसरों तक भी। और आप इसको बरकत को दूसरों तक शेयर जब करते हैं तो उसके वसीला से खुदा आपको और ज़्यादा अपने लिए इस्तेमाल भी करेगा। ये भी एक खिदमत है कि हम जब पाक कलाम को दूसरों तक शेयर करते हैं, इस बरकत को शेयर करते हैं। खुदा उनका शुक्र करते हैं खुदा की खादमा के लिए जिसके पास खुदा का पाक कलाम है, और शुक्रगुजारी करते हैं जब वो पाक कलाम सुनाती वो ना बोले बल्कि तू उसमें से होकर बोल। वो पाक कलाम के ज़रिए से हम हमारे घराने सब बरकत पाएँ और आप भी जो देखने वाले हैं अगर आप बरकत पाते हैं तो उस बरकत को दूसरों तक भी शेयर करें। यीशु मसीह नासरी के नाम में सबको मेरा सलाम। जो 7 स्टार मीडिया के थ्रू हमें ज्वाइन किए हुए हैं, मैं उनको सलाम पेश करती हूँ। जो हमारे साथ खुदावंद की पाक रफ़ाकत में आते शामिल होते हैं, हमें देखते हैं, दुआएं करते हैं, कलाम को सुनते हैं। खुदावंद आप सबको बरकत दे। और जो हमारी बेटियां इस वक्त यहाँ पर तेरी पाक हजूरी में खुदावंद अपने दुनियावी कामों को छोड़ के तेरे पास आई हैं, इनके लिए बरकत और सलामती की दुआ मांगती हूँ। हम सब मिल के खुदावंद तेरी पाक हजूरी में आए हैं और तेरी पाक हजूरी में इत्मीनान और शादमानी है। तेरी पाक हजूरी में कुव्वत है और तेरी पाक हजूरी में जब आते हैं हम दिलेर होते हैं, तेरी गवाही देने के लिए दिलेरी पाते हैं, तेरे नाम को इज़्ज़त और जलाल देते हैं, क्योंकि तू इस लायक है। तू ही तमजीद हम और कुदरत के लायक खुदावंद तू ही है, जलाल का बादशाह तू ही है। सो हम सब मिल के जिनके पास भी जिन्हें भी खुदावंद मौका देता है वो उसकी पाक हजूरी में आएँ, उसकी हजूरी में सर मसजूद हों, अपनी मुनाजातें और दरख्वास्तें लेकर के आएँ। जिस तरह कलाम मुक़द्दस में लिखा हुआ है, खुदावंद में मसरूर रह तो वो तेरे दिल की मुरादों को पूरा करेगा। खुदावंद हमें मौके फराहम करता है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा उसमें मसरूर रहें। उसने हमें सांस बख्शे है ना,
زندگی دی ہے. کیوں؟ اس کا کوئی مقصد ہے کہ ہم اس دنیا میں رہ کے اس مقصد کو پورا کریں، اس کی پرستش کریں، اس کی عبادت کریں، اس کے ساتھ لپٹے رہیں. کیونکہ جو اس کے ساتھ لپٹے رہتے ہیں، جو اس کی پیروی کرتے ہیں، خداوند اپنی برکتیں ان کی زندگی میں اونڈیلتا ہے، قوت دیتا ہے، شادمان کرتا ہے. سو آئیں خداوند کی پاک حضوری میں اس کے پاک اور زندہ کلام میں سے ہم پڑھیں گے، سیکھیں گے اور اس کی رہنمائی میں ہم آگے بڑھیں گے. جو خداوند پاک خدا آج شام اپنا کلام ہم پر نازل فرماتا ہے. ہم خداوند کے کلام میں سے پڑھیں گے پہلا تسالونیکیوں اس کا 5واں باب اور اس کی 18ویں آیت میں آپ کے سامنے پڑھوں گی. 5واں باب اور اس کی 18ویں آیت. خداوند کے کلام میں یوں مرقوم ہے، ہر ایک بات میں شکر گزاری کرو، کیونکہ مسیح یسوع میں تمہاری بابت خدا کی یہی مرضی ہے. ہر ایک بات میں شکر گزاری کرو، کیونکہ مسیح یسوع میں تمہاری بابت خدا کی یہی مرضی ہے. خداوند کے کلام کے پڑھے جانے پر اس کی برکت ہو. خداوند کا پاک اور زندہ کلام جس میں قدرت پائی جاتی ہے، جب ہم اسے پڑھتے ہیں، اس میں سے سیکھتے ہیں، دیکھتے ہیں، غور کرتے ہیں، تو اس میں ہم برکتیں پاتے ہیں اور اس کے بھید اور اس کے مکاشفات ہماری زندگی میں کھلتے چلے جاتے ہیں. اس کے نوشتے ہماری زندگی میں کھلتے چلے جاتے ہیں اور ہم ان بھیدوں سے واقف ہوتے ہیں، مکاشفات سے ہم واقف ہوتے چلے جاتے ہیں. جیسا کہ آج میں نے آپ کے سامنے جو پڑھا ہے خداوند کے کلام میں سے کہ شکر گزاری کرو، شکر گزاری، کہ ہر ایک بات میں شکر گزاری کرو. اور آج کا موضوع بھی یہی ہوگا کہ شکر گزاری میں بڑی قوت ہے. جو لوگ اس کی شکر گزاری کرتے ہیں، حالات کیسے شکر گزاری، تو خداوند اپنی برکتیں ان کی زندگیوں میں انڈیلتا ہے. کئی لوگوں کو دیکھا ہے حالات کیسے ہیں، مالی طور پر پریشان ہیں، آزمائشوں میں ہیں، مصیبت میں ہیں، لیکن جب ان سے بات کرو، ان کا حال چال پوچھو، تو کہتے ہیں خداوند کا شکر ہے، خداوند کا شکر ہے. وہ گلے شکوے نہیں کرتے، خدا نے ساڈے نال اے کر دیتا، خدا نے ساڈے نال اے چنگا نہیں کیتا. کئی دفعہ میں نے لوگوں کو یہ کہتا سنا، نہیں کسی کا کوئی نقصان ہو جائے، کوئی بندہ چلا جائے، کوئی جان چلی جائے، تو کہتے نہیں ویسے اچھا نہیں ہویا. ہم تو یہاں دیکھتے ہیں کہ خدا کی مرضی کیا ہے. تو جو خدا کی مرضی کو جان لیتے ہیں، اس کا شکر کرتے ہیں، تو خداوند ان کو ان حالات میں پریشانیوں سے، آزمائشوں سے، مصیبتوں سے نکال لیتا ہے اور شکر گزاری کرنے کا انہیں موقع دیتا ہے. کیونکہ شکر گزاری میں بڑی قوت ہے. جو شکر گزاری اس کی کرتے رہتے ہیں، حالات کیسے ہوں، خداوند انہیں قوت دیتا ہے، انہیں دلیر کرتا ہے، انہیں اور زیادہ اپنی برکتوں سے مالا مال کرتا ہے، اپنی برکتیں ان کی زندگی میں انڈیلتا ہے جو اس کی شکر گزاری کرتے ہیں. لیکن ہمیں واجب ہے، جس طرح بائبل مقدس میں ابھی یہ آیت پڑھی ہے کہ اس کی شکر گزاری کرو، یسوع مسیح میں تمہاری بابت خدا کی یہی مرضی ہے. خدا کی مرضی یہی ہے کہ چاہے حالات کیسے ہم اس کی شکر گزاری کرتے رہیں، ہم اس کے نام کو عزت اور جلال دیتے رہیں، ہم اس کی حمد کریں، ہم اس کی تعریف کریں، ہم اس کی ستائش کریں، کیونکہ اس نے ہمیں موقع دیا. اس دنیا سانس ہے، زندگی ہے، اور جب تک ہماری زندگی ہے ہم اس کی شکر گزاری کریں. وہ ہمیں حالات میں سے نکال لیتا ہے،
मुसीबतों में से निकाल लेता है, आजमाइशों में से निकाल लेता है। माली तौर पर परेशान है, वो हमें बहाल करता है, हमें खुशहाल कर देता है जब हम उसकी लगातार और मुसलसल शुक्रगुजारी करते रहते हैं। हर एक बात की शुक्रगुजारी करते हैं। अगर आप खुदा के साथ रफ़ाकत रखे हुए हैं तो उसकी मर्ज़ी आप पूरी कर रहे हैं। हालात कैसे भी हों, उस पर ईमान रखें, उसके साथ रफ़ाकत रखें, उसकी इबादत करें, उसके घर में आएँ, उसके पास आएँ, अपनी उलझने, मुसीबतें, आजमाइशें, बीमारियां लेकर उसके पास आएँ, उसकी आके हम्द करें, उसकी तारीफ़ करें, शुक्रगुजारी करें कि खुदावंद जिस हालात में तूने मुझे या मेरे ख़ानदान को रखा है, मैं तेरा शुक्र करती, मैं तेरी शुक्रगुजारी करती। तू मुझे थामेगा, तू मुझे निकालेगा, तू मुझे बहाल करेगा, तू मेरे ख़ानदान को सरफराज करेगा। अगर बीमारी है तू हमें शिफा भी देगा। क्योंकि जब खुदावंद यीशु मसीह बड़े बड़े मौजज़ात करते हैं तो वो अपने बाप का शुक्र अदा करते हैं। जैसा कि यूहन्ना की इंजील 11 उसके लाजर के बारे में पढ़ेंगे यूहन्ना की इंजील में, तो जब वो उसकी कब्र पे जाके दुआ करता है और दुआ करने से पहले वो कहता है, खुदावंद तेरा शुक्र हो, तूने मेरी सुन ली। यीशु मसीह ने कहा, अय बाप तेरा शुक्र हो, तूने मेरी सुन ली, क्योंकि वो जानता था कि मेरी दुआ सुन ली गई है और लाजर कब्र से बाहर आ जाएगा, वो जिंदा है। अगर यीशु मसीह हमारे लिए एक नमूना है, उसने नमूना पेश किया हमारे सामने कि जब वो रोटी तोड़ते तो खुदावंद का बाप का शुक्र करते कि अय बाप तेरा शुक्र, और रोटी तोड़ के वो लोगों को तकसीम करता है। और जब रोटी दे के तकसीम करता है तो क्या होता है, शुक्र किया तो उन रोटियों पर बरकत आ गई और टोकरे रोटियों से भर गए। यीशु मसीह हमारे सामने एक नमूना है कि हर बात में उसने शुक्र अदा किया, हर मुसीबत में उसने अपने बाप का शुक्र अदा किया है। सो खुदावंद के कलाम में भी यही लिखा है कि उसकी शुक्रगुजारी किया करो, चाहे हालात कैसे ही भी हों। आसियाँ, परेशानी आ गई, मुसीबत आ गई, छोटी सी तकलीफ़ आ गई, हालात नहीं ठीक, पैसे कम आ रहे हैं, असी घर बह जाने नहीं, हालात नहीं ठीक, और तुसी की हालात नूं लैके तुसी घर बैठे तो खुदावंद की करेगा, तानू जवाब देगा। ਜਦੋਂ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਆਣਾ, ਉਹਦੀ ਹਜ਼ੂਰੀ 'ਚ ਨਹੀਂ ਆਣਾ, ਆਪਣੀ ਦਰਖਾਸਤਾਂ ਲੈ ਕੇ ਨਹੀਂ ਆਣਾ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਰਫਾਕਤ ਨਹੀਂ ਰੱਖਣੀ, ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਆਣਾ, ਉਹਦੀ ਹਜ਼ੂਰੀ 'ਚ ਨਹੀਂ ਆਣਾ, ਉਹਦੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਨਹੀਂ ਆਣਾ, तो फिर किस तरह तुसी बरकत पाओगे। आप शुक्रगुजारी करते हुए उसके पास आएँ और उस पर ईमान रखें कि खुदावंद यीशु मसीह हमें हर आजमाइश से निकाल लेता है। आप उसकी शुक्रगुजारी करें, इस बात में खुदा का शुक्रिया अदा करें कि यीशु मसीह में हर उसके बेटे बेटियों के लिए उसकी यही मर्जी है। हम उसके बेटे बेटियां हैं और उसकी यही मर्जी है कि हम उसकी शुक्रगुजारी करते रहें। जिस तरह कलाम मुकद्दस में हम पढ़ते हैं कि उसका शुक्र करो, बाप ने भी शुक्र अदा किया, यीशु मसीह ने हमारे लिए एक नमूना पेश किया है कि रोटी तोड़ी और शुक्र करके लोगों को दी। लाजर की कब्र पर जाता है हमारा खुदावंद यीशु मसीह, तो अपने बाप का शुक्रिया अदा करता है, बाप तेरा शुक्र हो। तो हम इंसान होते हुए कलाम को पढ़ते हैं, चर्चिज़ में जाते हैं, इबादत अटेंड करते हैं, कलाम को सुनते हैं, बड़ी बड़ी लंबी दुआएं करते हैं, लेकिन हमें इस बात का नहीं पता, हम इस पर गौर नहीं करते
کہ ہم اس کے پاس آ کے اس کی شکر گزاری کریں. جو نعمتیں، جو برکتیں، جو زندگی، جو سانسیں اس نے ہمیں بخشی ہیں، خاندان بخشا ہے، ہر طرح کی چھوٹی چھوٹی بڑی نعمتیں دی ہیں، ہم جا کے اس کا شکریہ ادا کریں، اس کے گھر جائیں، اس کی رفاقت میں بیٹھیں، تو وہ آپ کی شکر گزاری کو بھی قبول کرے گا. جتنی شکر گزاری کرو گے اتنی برکتیں آپ پاؤ. یہ خدا کے کلام میں لکھا ہوا ہے. ہم اس کی شکر گزاری نہیں کرتے اس طور پہ جیسے ہمیں کرنی چاہیے. ہمیں چلتے پھرتے اس کا شکر ادا کرنا چاہیے. خدا تیرا شکر ہو، جس حالات میں تو نے رکھا ہے تیرا شکر ہو. تو نے میرے گھرانے کو برکت دی، تیرا شکر ہو. تو نے مجھے اولاد بخشی، تیرا شکر ہو. تو نے مجھے خاندان بخشا، تیرا شکر ہو. تو نے میرے بچوں کو کامیاب کیا، صحت مند اولاد دی، تیرے شکر ہو. ہم ان باتوں پر غور نہیں کرتے. نہ اسی اپنی اولاد لی شکر کرنے ہیں، نہ اسی جو کچھ انہیں سانو دیتا ہے، ہر روز نئی نئی نعمتیں وہ ہمیں دیتا ہے، اسی وہ شکر گزاری نہیں کرتے. شکر گزاری اسی ادو کرانگے جڑا بہت وڈی دولت یا کوئی ایسا معجزہ ساری زندگی چ ہوئے گا، پھر اسی کہاں گے اسی وہ گھر چاہیں شکر گزاری لے کے. ساڑھے سامنے وہی ہے شکر گزاری. ہم ان چھوٹی چھوٹی باتوں پر غور کریں تو آپ کی تو شکر گزاریاں ہی ختم نہیں ہو سکتی. اس نے آپ کو زندگی دی ہے، اس کی بھی شکر گزاری کریں. ہر روز نیا دن دیتا ہے، اس کی شکر گزاری کریں. کھانے کو دیتا ہے، اس کی شکر گزاری کریں. ہر طرح کی اس نے نعمتیں دی ہیں، اس کا شکریہ ادا کریں. اس نے بخششیں آپ پر نازل کی ہیں، اس کا آپ شکریہ ادا کریں، کیونکہ کلام مقدس میں لکھا ہوا ہے اس کی کسی نعمت کو فراموش نہ کر. تو جب ہم اس کو فراموش نہیں کریں گے، ان بخششوں کو نہیں بھولیں گے، تو ہم ہر وقت اس کی شکر گزاری کرتے رہیں گے. ہم فراموش کر دیتے ہیں. اسی کہنے کوئی وڈی گل ہوئے گی، خاندان چ کوئی گڈی آئے گی، کوئی وڈا جہا کار ملے گا، کوئی دولت دا انبار ساڈے کار چ لگے گا، پھر اسی کار چ جا کے شکر گزاری دے نذرانے لے کے جاواں گے. باقی یہ باتیں ہم انسان ہوتے ہوئے ہماری زندگی میں کوئی معنی نہیں رکھتی ہیں، لیکن کلام مقدس میں لکھا بھی پڑا ہے ہر ایک بات میں اس کی شکر گزاری کرو. اسی تے سانو روز دے روز اسی جدوں صبح اٹھنے ہیں بیڈ تو تے اسی جدوں سانو نویں سانس مل جاندے نے، سانو او دی بھی شکر گزاری کرنی چاہیے. انہیں تندرستی نال سانو نیا دن دیندا، او دی بھی شکر گزاری سانو کرنی چاہیے. اسی او دی قدرت نو ویکھنے ہیں، او دی بھی شکر گزاری سانو کرنی چاہیے. انہیں ساڈی اولاد نو سانو سنبھالیا، سانو او دی بھی شکر گزاری ہر وقت کرنی چاہیے. بے شک ہمارے خاندانوں میں پریشانیاں، بیماریاں، آزمائشیں آتی ہیں، لیکن شکر گزاری کرنا ہمارا فرض ہے. یہ خداوند کی کلام میں لکھا ہر ایک بات میں شکر گزاری کرو. اور پھر یہ کہ ہم بلا ناغہ دعا کریں اور اس کی شکر گزاری کریں. جتنی زیادہ ہم دعا کریں گے اتنا زیادہ ہم شادمان ہوں گے، ہمارا دل خوش ہوگا. اور میں نے بڑے بڑے خدا کے لوگ خادموں کو دیکھا ہے کہ وہ جتنا وقت دعا میں گزارتے ہیں اتنی ہی زیادہ ان کے اندر شادمانی ہوتی ہے، وہ خوش ہوتے ہیں. ان کی زندگی، ان کی لائف میں خوشی مسکرانا اور ہنسنا، کیونکہ ان کے اندر اس طرح کا خدا نے جلال ظاہر کیا ہے کہ وہ خداوند کے آگے لوگ جھکے رہتے ہیں، چلتے پھرتے دعا کرتے ہیں، لوگوں کے لیے، بیماروں کے لیے، خاندانوں کے لیے، اپنی کلیسیا کے لیے. جب ہم دعائیں کرتے ہیں تو ہم باطنی طور پر مطمئن ہوتے ہیں، ہم خوش ہوتے ہیں، ہم شادمان ہوتے ہیں کہ ہم خداوند کی حضوری میں جھکے ہیں اور خداوند نے میری دعا کو سنا ہے. کلام میں ہم کہتے ہیں اور دعا میں کہتے ہیں جو کچھ کلام میں لکھا ہے، میں نے جو کچھ تجھ سے مانگا سو میں نے پایا ہے. تو جب ہم یہ چیزیں اپنے اندر رکھیں گے تو ہم اس کی شکر گزاری بھی
کرتے رہیں گے۔ خداوند کے کلام پر ہمیں غور کرنا چاہیے کہ خداوند اپنے لوگوں کے ساتھ کیا فرماتا ہے، کلام ہمارے ساتھ کیا فرماتا ہے، ہم اس کی شکر گزاری کریں تو آپ کی زندگی میں کسی چیز کی کمی نہ ہوگی۔ خوشی ہو، غمی ہو، دکھ ہو، سکھ ہو، خوشحالی ہو، ہر طرح کے حالات برے بھی ہوں، لیکن ہمیں خداوند کے پاس آنا چاہیے، اس سے کوئی گلہ یا کوئی شکایت نہیں لے کر کے آنے۔ خداوند، جس طرح میں پہلے کہہ رہی تو ساڈے نال انج کیتا، تو فلانے دے حالات انج دے تے میرے حالات کیوں گئے؟ گلے شکوے ہم نہ لے کر کے آئیں، ہمیں صرف اپنی درخواستیں اور مناجاتیں اور شکر گزاریاں اس کے پاس لے کر کے آنی چاہیے، نہ کہ گلے اور شکوے خداوند سے کرنے چاہیے۔ ہر حالات میں، دکھ ہو، سکھ ہو، غم ہو، خوشی ہو، ہر حالات میں ہم اس کی شکر گزاری کریں۔ غم تو آتا ہے ہماری زندگی میں، اس دنیا میں رہتے ہیں، اور اس دنیا میں یہی چلتا رہے گا جب تک ہم اس دنیا میں ہیں۔ غم بھی ہوگا، دکھ بھی ہوگا، خوشی بھی ہوگی، سکھ بھی ہوگا، دکھ بھی ہوگا، لیکن خداوند ایسے لوگوں کو جو یہ ساری چیزوں کو برداشت کرتے، دیکھتے، سہتے اس کے پاس آتے ہیں، شکر گزاری کرتے ہیں، خداوند انہیں قوت دیتا ہے۔ جس طرح میں نے ابھی کہا کہ آج کا ہمارا موضوع یہی ہے کہ شکر گزاری میں قوت پائی جاتی ہے۔ شکر گزاری ہمیں قوت دیتی ہے، ہمیں دلیر کرتی ہے، بلکہ ہمیں ہمیشہ اس کا شکریہ ادا کرتے رہنا چاہیے، اس کی ستائش کریں، کیونکہ مسیح یسوع کی تمہاری بابت خدا کی یہی مرضی ہے کہ شکر گزاری کرتے رہو، اور ہمیشہ آپ خوش بھی رہنا سیکھ جاؤ گے، اور اس نے شکر گزاری کرنا ہمارے لیے ٹھہرایا ہے۔ کلام مقدس میں لکھا نا، شکر گزاری کیا کرو، ہر بات میں اس کی شکر گزاری کیا کرو۔ شکر گزاری کرنے سے خداوند خوش ہوتا ہے، اس نے ہمارے لیے ٹھہرا دیا ہے کہ شکر کرو، شکر کرو۔ جب ہم دیکھتے ہیں، دعائیں کرتے ہیں، تو اس میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب ہم اس کی رفاقت میں آتے ہیں، اس کی شکر گزاری کرتے ہیں، اس کی مرضی کے مطابق ہم چلنا سیکھ بھی جاتے ہیں۔ جو لوگ جن کے اندر یہ چاہت ہے، پیاس ہے کہ ہم کلام کو سیکھیں، ہم اس سے قوت پائیں، ہم دعا کرنا سیکھیں، ہم شکر گزاری کرنا سیکھیں، اس کی رفاقت میں آئیں گے تو خداوند پھر ہمیں اپنے پیچھے چلنا سکھا دے گا، اور ہمیں یہ سب کچھ بھی سکھائے گا کہ ہم اس کے ساتھ آئیں، دعا بھی کریں، اور دعا کرنے کے ساتھ ساتھ مناجاتیں پیش کرنے کے ساتھ ساتھ ہم اس کی شکر گزاری بھی کریں۔ صرف ہے نا کہ یہ دے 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 دے، اے بھی دے دے، اے بھی دے دے، اے بھی دے دے، پریشانیاں سانو آزاد کر دے، بیماریاں نے شفا دے دے، ہر وقت دے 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 دے۔ کیا ہم ان حالات میں، جس طرح میں نے ابھی کہا، دکھ، سکھ، بیماری، خوشی، غمی، ہمیں ہر حالات میں اس کی شکر گزاری کرنی ہے، درخواستیں بھی لے کر آئیں، مناجاتیں بھی لے کر کے آئیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم اس کی شکر گزاری بھی کرتے رہیں۔ جو کچھ اس نے آپ کو نعمتیں اور جو کچھ اس نے آپ کو برکتیں دی ہیں، جب آپ سیکھ جائیں گے کہ ہم شکر گزاری کریں گے، اس کی مرضی کے مطابق ہم چلنا سیکھ جائیں گے۔ جو کچھ کلام میں لکھا ہے اس کی مرضی کے مطابق، یعنی ہم اس کی پیروی کریں گے۔ وہ تو کہتا ہے اس کی عبادت کرو، خداوند اپنے خدا کی عبادت کرو، وہ حکم دیتا ہے، لیکن ہم اس کی عبادت نہیں کرنا چاہتے۔ ساڈے تے دنیا دے کام ہی اینے کنے، او اج تے اسی فلان دن عبادت دا سی، ہاں اسی تے اتھے جانا سی تے اسی چلے گئے۔ جس طرح ابھی میں یہ سن رہی تھی ایک بات، عبادتاں تے ہوندیاں ہی رہندیاں نے، ہیں
चर्चा च तो जांदा ही रहीदा है, लेकिन कलाम में लिखा हम उसकी मर्जी के मुताबिक चलें, उससे सीखें, उसकी इबादत करें, तब वो तेरे रोटी पानी पर बरकत देगा और बीमारियों को बीच में से निकाल भी देगा। पहला दर्जा हम खुदावंद को दें, उसके घर में जाए, उसकी इबादत करें कि आज का दिन हमारे लिए मुकर्रर है, ठहराया गया है, हमने शुक्रगुजारी करने जाना है, हमने उसकी इबादत करने जाना है, हमने उसकी सिताइश करने जाना है, हमने उसकी रिफाकत में जाना है, तब ही हम इत्मीनान पाते हैं और बहाल हो जाते हैं। जो कुछ हमारी जिंदगी में मुश्किलें हैं, परेशानियां हैं, बीमारियां हैं, उहदे कोल आवांगे ते बहाल होवांगे, शुक्रगुजारी उहदी करांगे। असीं कहने नहीं, सिर्फ दुआ करो, दुआ करो। ये नहीं कहते खुदा दे खादमां साडे लिए शुक्रगुजारी भी करो, वो तो करनगे, लेकिन तुसी की करोगे? खुदा ने आपके लिए भी तो दिन ठहराया है ना इबादत करने का। खुदा ने आपको भी तो मौका दिया है, जिस मकसद के लिए इस दुनिया में रखा हुआ है कि कर लो इबादत, आज ही कबूलियत का दिन है, आज ही निजात का दिन है, उसके पास आओ, कबूल करो, ईमान लाओ, तो तब ही बीमारियों से शिफा पाओगे और आजमाइश और परेशानियों से बहाल होगे। ये नहीं कि एक दिन वादा कर गए, नहीं नहीं हूँ तो असीं आवा करांगे, हूँ तो असीं उहदी इबादत करांगे, लेकिन हम करते नहीं हैं। तो फिर हम बहाल भी तो फिर उसी तरह होते हैं ना। हमारे घर में शादमानी भी तो उसी तरह आती है ना। जब यस्सू ने तुसी घर नहीं लैके आना, यस्सू ने तुसी अपना नजात दहिंदा कबूल नहीं करना, तो बरकतें कैसे? आज तेरे घर में नजात आई जब हमारे घर में यस्सू मसीह हमारे साथ चलता फिरता मुश्किलात से निकालता है, तो क्यों ना हम उसकी शुक्रगुजारी करें। अच्छे कपड़े भी पाने हैं, अच्छा खाना भी खाने हैं, असी दावतां ते भी जाने हैं, असी शादियां ते भी जाने हैं, असी होर बड़े काम करने, शुक्रगुजारी करते उहदे कोल नहीं आंदे कि खुदा ने इन्ना कुछ सानू दिता है। असी कहने हैं अजे तो सानू दिता ही नहीं। तो जो कुछ दिया है उसकी तो शुक्रगुजारी करो, उसके पास आकर, उसने तो बहुत कुछ दिया है, अनगिनत नेमतें बख्शी, उसकी शुक्रगुजारी करने के लिए उसके पास आओ। सिर्फ खुदावंद के पास अपनी दरख्वास्तें ही ना लेकर के आओ, बल्कि जो कुछ उसने आपको नेमतें दी हैं, बरकतें दी हैं, बख्शिशें दी हैं, उसका आप शुक्रिया अदा करो। जिस तरह फिलिपियों के ख़त में भी अगर हम पढ़ें उसका 4 बाब और उसकी 6 आयत, तो यहाँ भी हम देखते हैं कि खुदावंद के कलाम में क्या लिखा है। फिलिपियों 4 बाब और 6 आयत। चौथा बाब 6 आयत। हाँ जी, आप पढ़ो। फिलिपियों नहीं, स्टेला आप पढ़ लो। फिलिपियों 4 बाब 6 आयत। किसी बात की फ़िक्र ना करो, बल्कि हर एक बात में तुम्हारी दरख्वास्तें दुआ और मिन्नत के वसीला से शुक्रगुजारी के साथ खुदा के सामने पेश की जाएं। आमीन आमीन। जिस तरह के पौलुस रसूल फिलिपियों के ईमानदारों मुकद्दस लोगों के लिए शुक्रगुजारी करता है, और वो अपने लोगों को, ईमानदार लोगों को ताकीद करता है। जिस तरह खुदा के खादम भी आपको हर वक्त यही ताकीद करते हैं कि दुआ करो, उसकी हजूरी में आओ, चर्च में आओ, उसकी इबादत करो। तो यहाँ ये पौलुस रसूल अपने लोगों को कहता है कि बिला नागा दुआ करो, उसकी शुक्रगुजारी करो। हर एक बात में तुम्हारी दरख्वास्तें दुआ और मिन्नत के वसीला से शुक्रगुजारी के साथ खुदा के सामने पेश की जाए। ये खुदा के कलाम में लिखा हुआ है। तुम्हारी दरख्वास्तें भी, तुम्हारी दुआ भी, और जो कुछ मिन्नतें आप लेकर के उसके पास आते हो, खुदावंद के सामने पेश करो।
ਅਸੀਂ ਘਰ ਬਹਿ ਕੇ ਫੋਨ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਪਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਸਾਡੇ ਲਈ ਵੀ ਜ਼ਰਾ ਦੁਆ ਕਰ ਦੇਣਾ, ਅੱਜ ਨਾ ਸਾਡੇ ਘਰ 'ਚ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਹੋਈ ਹੈ ਤੇ ਸਾਡੇ ਲਈ ਜ਼ਰਾ ਦੁਆ ਕਰ ਦੇਣਾ। ਤੇ ਆਪ ਅਸੀਂ ਘਰ बैठे हैं, पारी साहब तो करेंगे, खुदा के खादम तो दुआ करेंगे। जिस तरह पौलुस रसूल अपने लोगों को, ईमानदार लोगों को ताकीद करता है कि अपनी दरखास्तां मुनाजातां अपनियां मिन्नतां लैके ओहदे हजूर च आओ ते दुआ करो, शुक्रगुजारी करो, तो वो तुहाडी ज़रूर सुनेगा और जवाब देगा। हर बुरे हालात अच्छे हों बुरे हों वो हमारी सुनता है और उसके पास हम इन सारी बातों को लेकर के आ सकते हैं। वो हमें जवाब देता है। जब भी हमारे दिल पर किसी किस्म का बोझ हो, दुआ करें। परेशानी है, मुसीबत है, बोझ है, अब घर बैठ के दुआ करें, उसके कदमों में झुक जाए, अपने बोझ उसके कदमों में रख दें, क्योंकि कलाम में लिखा है बोझ से थके मांदे लोगों मेरे पास आओ, अपने बोझ उसके पास लेकर के आओ। वो आपको इत्मीनान देगा, वो आपको तसल्ली देगा, हर हालात में से वो आपको निकाल लेगा और आपको इत्मीनान वो बख्शता है, आपके दिल को मुतमिन कर देता है, क्योंकि उसमें इत्मीनान है। जब मुसीबत परेशानी हो खुदावंद से मदद मांगे, वो आपकी रहनुमाई भी करेगा। परेशान हो खुदावंद देखे रखो, खुदावंद मेरी मदद फरमा, मुझे इस जो मैं परेशानी में हूँ, उलझन में हूँ, तो मुझे निकाल, मेरी रहनुमाई कर, मुझे गाइड कर, और खुदावंद आपकी मदद करेगा, क्योंकि वो हमारा परवरदिगार है, वो हमारा अच्छा चरवाहा है, वो हमारा रहनुमा है, वो हमारी रहनुमाई करता है, वो हमें मुसीबतों से निकालता है, परेशानियों से निकालता है। हमें उससे मदद मांगनी चाहिए और शुक्रगुजारी जब हम उसके पास अपनी दरख्वास्तें मुनाजातें ले कर के आते हैं, उसके साथ हम उसकी शुक्रगुजारी भी करें। सिर्फ ये नहीं कि सिर्फ दरख्वास्तां ते मुनाजातां, खुदावन मेरी सुन ले, खुदावन मेरी यह दरख्वास्त न सुन ले, खुदावन है मेरी मिन्नत तेरे सामने तो सुन ले। जब हम दुआ करते हैं तो पहले उसकी हम तारीफ़ करते हैं, उसकी सिताइश करते हैं, उसकी तमजीद करते हैं, उसके नाम को सरबुलंद करते हैं, और फिर हम उसकी नेमतों बख्शिशों बरकतों का हम शुक्रिया अदा करते हैं, उसकी शुक्रगुजारी करते हैं। और जब हम तारीफ़ करते हैं, शुक्रगुजारी करते हैं, तो फिर इसके बाद हम अपनी मुनाजातें भी उसके कदमों में रख सकते हैं और रखते हैं, और वो हमारी दरख्वास्तों को सुनता है। इसलिए दुआ करने के साथ साथ शुक्रगुजारी भी हमें करनी चाहिए। जो कुछ हम उसके पास लेकर के आते हैं वो ज़रूर हमारी सुनता है। हम खुदा का शुक्रिया अदा करें जो उसने हमें ज़िंदगी, सांस, तंदुरुस्ती और बेशबहा नेमतें उसने हमें बख्शी हैं, उसकी शुक्रगुजारी करें। और फिर ये भी लिखा है किसी बात की फ़िक्र ना करो, किसी बात की फ़िक्र ना करो। आप कलाम मुक़द्दस में पढ़ते हैं, सुनते हैं कि अपनी सारी फ़िक्रें मुझ पर डाल दो, मुझे तुम्हारी फ़िक्र है। हम खुदावंद के पास आके कहते हैं खुदावंद फ़िक्रां ते बड़ियां ने, दरखास्तां ते बेशुमार ने, ज़रूरतां ते बेशुमार ने, लेकिन खुदावंद आपकी हर ज़रूरत को जानता है। कलाम मुक़द्दस में लिखा हो, वो तो मांगने से पहले ही जानता है, क्योंकि कलाम मुक़द्दस में लिखा है मांगने से पहले। अभी हमने रखी भी नहीं उसकी हजूरी में, लेकिन हमारा खुदावंद जानता है इनको किन चीज़ों की ज़रूरत है। लेकिन उन लोगों के लिए जो खुदावंद से प्यार करते हैं, उसके साथ वफादार हैं, उसकी शुक्रगुजारी करते हैं, उसकी रिफाकत में आते हैं, उसकी नज़दीकी में आते हैं, खुदावंद उसकी ज़िंदगी के हर हालात को जानता है। और जो उसकी शुक्रगुजारी करते रहते हैं, हालात कैसे भी हों,
خداوند اس کی ہر ضرورت کو پورا کرتا ہے اور وہ جانتا ہے۔ بے شک یہ درست ہے کہ ضرورتیں تو بے شمار ہیں، لیکن اپنی ضروریات کے لیے فکر مند نہ ہو۔ خدا اپنے لامحدود فضل سے وہ کثرت سے برکت دے گا اور کثرت سے اپنے فضل کو ہماری زندگی پر نازل کرے گا۔ وہ برکتیں ہیں جو خدا کے پاس جو نہ ختم ہونے والی لامحدود برکتیں، کثرت کی برکت ہے جو اس کے پاس آتے ہیں، شکر گزاری کرتے ہیں، وہ ان کو کثرت کی برکت دیتا ہے۔ صرف اس کے پاس آنے کی ضرورت ہے، اس کی شکر گزاری کرنے کی ضرورت ہے۔ وہ اپنے، جس طرح لکھا ہے، اپنی دولت کے موافق جلال سے مسیح یسوع میں تمہاری ہر ایک احتیاج کو رفع دفع وہ کر دے گا۔ خدا چاہتا ہے کہ تمام حالات میں اور ہر مشکل میں آپ اپنے ایمان میں اپنی دعا، اپنی آنکھیں اٹھا کے اپنی دعائیں اس کے حضور پیش کرو، کیونکہ کلام مقدس میں لکھا ہے ایمان کے بانی اور کامل کرنے والے یسوع کو تکتے رہیں، دیکھتے رہیں۔ وہ ہمارا آسمانی باپ ہے۔ اپنی درخواستیں لاؤ اور ایمان سے اس کو دیکھو۔ وہ کیوں نہیں ہمیں برکت دے گا؟ وہ کیوں نہیں ہماری زندگی میں معجزہ کرے گا؟ وہ ہر حالات میں ہمیں برکت دے گا جب ہم ایمان سے اس کو دیکھیں گے، ایمان کی نگاہ سے دیکھیں گے۔ ہمیں اس سے گلہ شکوہ کرنا نہیں چاہیے، بلکہ شکر گزاری کے ساتھ اس کے ہم قدموں میں آئیں، کیونکہ وہ ہمارا پروردگار ہے، وہ یہوہ یری ہے، وہ مہیا کرنے والا خداوند ہے۔ پھر بائبل مقدس میں ایک اور ہم پڑھیں گے اس کے بارے، کلسیوں کا خط 4 باب اور اس کی 2 آیت پڑھیں۔ دعا کرنے میں مشغول اور شکر گزاری کے ساتھ اس میں بیدار رہو۔ آمین۔ کلسیوں 4 باب 2 آیت میں لکھا ہے، دعا کرنے میں مشغول اور شکر گزاری کے ساتھ دعا کرنے میں مشغول رہو، بیدار بھی رہو اور دعا کرنے میں شکر گزاری بھی اس کی کرتے رہو۔ بیدار کن جرا ساری رات جاگتے رہو گے، روحانی طور پر ہم بیدار رہیں، ہماری روحانی آنکھیں کھلی رہیں، ہر حالات میں، اچھے برے حالات میں ہم اس کی شکر گزاری کرتے رہیں۔ یہ نہیں کہ ساری رات ہوں اسی جاگتے رہنا، بیدار۔ ہم کہتے ہیں روحانی طور پر ہماری روحانی آنکھوں کو کھول، ہم بیدار ہو جائیں، ہم جاگیں، ہم اپنے آپ کو پرکھیں، ہم اپنے آپ کو جانیں کہ ہم کس طرح خداوند کے ساتھ رفاقت رکھ سکتے ہیں، اس کی عبادت ہم کر سکتے ہیں شکر گزاری کے ساتھ۔ کیونکہ دعا کرنے کی کہ بیدار ہو، دعا کرنے میں شکر گزاری دعا کا ایک حصہ ہے۔ درخواستہ بھی لے کے آئیے، لیکن ہنسی عہدے حضور شکر گزاری بھی کرن آئیے۔ خداوند تیرا شکر ہو ان سانسوں کے لیے، زندگی کے لیے، تندرستی کے لیے، نعمتوں کے لیے، جو کچھ تو نے ہمیں عطا کیا ہے، ہم اس میں بیدار رہیں، شکر گزاری کرتے رہیں۔ جس طرح ہم زبور 100 اور اس کی 4 آیت میں ہم پڑھتے ہیں، اسٹیلا پڑھیں، زبور 100 اور اس کی 4 آیت میں بھی لکھا ہوا ہے، شکر گزاری کرتے ہوئے اس کے پھاٹکوں میں اور ہم کرتے ہوئے اس کی بارگاہوں میں داخل ہو، اس کا شکر کرو اور اس کے نام کو مبارک کہو۔ آمین۔ جس طرح زبور میں بھی لکھا ہوا، شکر گزاری کرتے ہوئے اس کے حضور جاؤ، شکر کرو، ہاللیلویہ۔ اے نہیں کہ صرف اے ہی لکھا ہے کہ صرف وہ دی اپنی درخواستیں لے کے، یہ بھی لکھا ہے درخواستیں لے کر اس کے پاس آؤ، لیکن یہاں لکھا ہے شکر گزاری کرتے ہوئے اس کی حضوری میں آؤ، اس کے پھاٹکوں میں داخل ہو۔ جب خداوند کے گھر میں آتے ہو اس کی عبادت کرنے،
یہ بھی ہم شکر کرتے ہوئے ہیں کہ خداوند تیرا شکر ہو، تو نے مجھے موقع دیا ہے کہ میں تیرے گھر میں آ کے، میں تیرے قدموں میں آ کے، میں تیری حضوری میں آ کے تیری برکتوں نعمتوں کے لیے میں تیری شکر گزاری کرنے کے لیے آئی ہوں، تیری حمد کرنے کے لیے تیرے پاس آئی ہوں، تیرے گیت گانے کے لیے میں تیرے پاس آئی ہوں، تیری ستائش کرنے کے لیے میں تیرے پاس آئی ہوں۔ خداوند تیرا شکر ہو۔ ہم اس کے پاس آ کے اس کی شکر گزاری کریں، اس کے پھاٹکوں میں داخل ہوں، اس کے گھر میں آئیں۔ جب عبادت کرتے ہیں تو کلام مقدس زبور میں لکھا ہوا ہے، میں خوش ہویا جدوں مینوں آکھن لگے آؤ یہوہ دے گھر چلیے۔ تے وہ بھی تے لوگ ہے نا جڑے خوش ہو کے آندے نے۔ خداوند شکر ہے تو نے مجھے موقع دیا کہ میں تیرے گھر میں جاؤں، میں لوگوں کے ساتھ مل کے تیری حمد کروں، میں تیری پرستش کروں، میں تیری حمد کے گیت گاؤں۔ اور پھر لکھا ہے خوش ہویا جدوں مینوں آکھن لگے کہ آؤ دے گھر چلیے۔ تے اج کہوں دے گھر آؤ، او نہیں جی ایسی میری طبیعت نہیں سی ٹھیک، میرا فلاں عذر، ہم عذر پیش کرتے ہیں تو پھر برکتیں کیسے پائیں؟ جب ہم نے اس کے پاس آ کے صرف عذر ہی عذر لوگوں کے سامنے، خادموں کے سامنے پیش کرنے ہیں تو برکتیں تو پھر ہم ویسے ہی پائیں گے نا۔ جب اس کے پاس آئیں گے اپنی درخواستیں، اپنی شکر گزاریاں لے کر کے، تو پھر خداوند کثرت سے ہمیں برکت دے گا اور اپنی برکتوں کو ہماری زندگیوں میں، خاندانوں میں انڈیلے گا، ہمیں سرفراز کرے گا، ہمیں بحال کرے گا۔ ہمیں اس کے ساتھ شکر گزاری کرتے ہوئے اس کے حضور آنا چاہیے، کیونکہ وہ یہوہ یری ہے۔ ہمیں اقرار کرنا چاہیے، اقرار کرو کہ خداوند تو نے مجھے یہ برکت دی ہے۔ کئی دفعہ ہم اقرار نہیں کرتے، اسی کونے بنے رہنے ہیں، اسی کیوں خداوند نوں کہیے تو سانوں اے برکت دیتی ہے نا، اسی چپ کر کے میسنے بن کے بیٹھے رہنے ہیں۔ لیکن ہمیں اقرار کرنا ہے خداوند تو نے مجھے یہ برکت دی ہے، خداوند تو نے مجھے کلام پڑھنے کی نعمت سے نوازا ہے۔ ایتھے اسی کونے ہو جانے ہیں، ایتھے نہیں اسی اقرار کرتے۔ خداوند تیرا شکر ہو تو نے اپنے گھر میں اپنی خدمت کرنے کا مجھے موقع دیا، میں تیرا شکر کرتی ہوں، میں تیرے قدموں کو چومتی ہوں، تو مجھے موقع دیتا ہے، ایسے فراہم کرتا ہے مجھے۔ میں تیرے گھر میں آتی ہوں، میں تیری خدمت کرتی ہوں، میں تیرے کام کرتی ہوں، اس کی شکر گزاری کریں، کیونکہ شکر گزاری کرنا واجب ہے۔ درخواستیں بھی پیش کرو، شکر گزاری بھی کرو۔ ہم شکر گزاری کرتے ہیں۔ جب میں اپنی بات کرتی ہوں، جب میں خداوند کے لیے کوئی کام چھوٹا بڑا کرتی ہوں، تو میرے اندر اطمینان، خوشی اور شادمانی ہوتی ہے کہ میں نے کسی کو دکھانے کے لیے نہیں کیا، یہ میں نے اپنے اطمینان کے لیے، خوشی کے لیے اور تیری خدمت کرنے کے لیے کیا ہے۔ اور میں بڑی خوش ہوتی ہوں، میرے اندر اطمینان ہی اطمینان ہوتا ہے کہ میں تیری خدمت کرتی، تو نے مجھے موقع دیا، جب تک میری سانسیں ہیں میں تیری خدمت کرتی رہوں، تیرے کام کرتی رہوں اور تجھ سے اطمینان پاتی رہوں، چاہے حالات کیسے ہوں، دکھ ہوں، سکھ ہو، لیکن میں تیری خدمت کروں تاکہ میرا دل مطمئن ہو کہ یسوع میرے ساتھ ہے، میں یسوع کے کام کرتی ہوں، میرے اندر خوشی ہو، شادمانی ہوتی ہے۔ کیوں کہ جب میں یہ کام کرتی ہوں خداوند میرے سارے کام مجھے بھلا دیتا ہے اور اپنی شادمانی اور اپنی قوت اور شکر گزاری کرنے کا مجھے موقع دیتا ہے۔ میں اس کی شکر گزاری کر دوں، تو نے مجھے سنبھالا ہوا ہے، تو نے سنبھالا اور میں نے تیری خدمت میں کرتی ہوں۔ اس کی شکر گزاری کریں، صرف عذر ہی پیش نہ کریں، مجبوریاں ہی اس کی حضوری میں پیش نہ کریں۔ خداوند تو جانتا ہے میری مجبوری، خداوند تو جانتا ہے میرے عذر کیا ہیں، ہیلے اور بہانے، کیونکہ اس دل کا تو کوئی علاج نہیں، یہ خداوند بہتر جانتا ہے۔ ہمیں اس کے حضوری میں شکر گزاری
کرتے ہوئے آنا چاہیے، جس طرح کلام مقدس میں لکھا ہوا ہے کہ ہمیں شکر گزاری کرنی ہے، تو پھر وہی ہمیں پریشانیوں سے آزاد کرے گا۔ جتنا آپ، جس طرح میں بھی کہہ رہی تھی کہ اگر میں کئی دفعہ غمزدہ بھی ہوتی ہوں، دکھی بھی ہوتی ہوں، لیکن جب اس کی حضوری میں آ کے میں اس کے کام، اس کی خدمت اور اس میں مشغول ہو جاتی ہوں، تو خداوند میری ساری پریشانیوں کو دور کر دیتا ہے، مجھے اپنی شادمانی بخشتا ہے، اپنی قوت بخشتا ہے، کیونکہ اس کے کلام میں قوت ہے اور شادمانی ہے۔ اس کے پاس آئیں، شکر گزاری کرنے کے لیے اس کے پاس آ جائیں۔ یہ خداوند کے کلام میں لکھا ہوا ہے، جس طرح اگر ہم پڑھیں افسیوں کا خط 5واں باب اور اس کی 20ویں آیت، نبیلہ آپ پڑھیں 20ویں آیت۔ اور سب باتوں میں ہمارے خداوند یسوع مسیح کے نام سے ہمیشہ خدا باپ کا شکر کرتے رہو۔ آمین۔ لکھا ہے سب باتوں میں ہمارے خداوند یسوع مسیح کے نام سے ہمیشہ خدا باپ کا شکر کرتے رہو۔ خداوند کے کلام میں لکھا ہوا ہے، ہم پڑھتے ہیں شکر کرتے رہو۔ یہ ہم اپنی طرف سے کوئی بات نہیں کرتے، کہ خدا کے کلام میں لکھا، خدا کا شکر کرتے رہو۔ اور جن کے پاس خداوند کا پاک روح القدس جب ہمارے اندر ہوتا ہے تو ہمیں گائیڈ کرتا ہے، ہماری رہنمائی کرتا ہے۔ جہاں پاک روح کی حکمرانی ہوتی ہے وہاں خدا باپ کی شکر گزاری بھی ہوتی۔ جب اس کا پاک روح ہمارے اندر ہے تو پھر ہم اس کی شکر گزاری کرتے رہیں گے۔ ہر حالات میں، ہر طرح کی مشکل میں سے وہ ہمیں نکالتا ہے۔ انسان خدا کی برکتوں اور بخششوں کو دل کی گہرائیوں سے پھر محسوس کرتا ہے اور بے اختیار اس کی تعریف بھی کرتا ہے۔ جب اس کا پاک روح ہمارے اندر ہے، روح القدس ہمارے اندر ہے، تو پھر ہم ہر وقت اس کی شکر گزاری کرتے رہیں گے، کیونکہ وہ ہمیں گائیڈ کرتا ہے، ہمیں قوت دیتا ہے، ہمیں زور بخشتا ہے، اور ہم دل کی گہرائیوں سے بے اختیار اس کی تعریف کریں گے، اس کی ستائش کریں گے، اس کی تمجید کریں گے۔ اور یہاں صرف اچھا اور خوشگوار، اچھی باتوں کے لیے، خوشگوار باتوں کے لیے صرف اسی ਉਹਦੀ ਸ਼ੁਕਰਗੁਜ਼ਾਰੀ ਨਾ ਕਰੀਏ ਜਦੋਂ ਹਾਲਾਤ ਬੜੇ ਅੱਛੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਬੜੇ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਖੁਸ਼ੀ ਦੇ ਨਾਲ ਕਹਿਕੇ ਲੱਗਦੇ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਸਾਡੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਪਾਰਟੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਪਾਰਟੀਆਂ 'ਤੇ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਮਾਲੀ ਤੌਰ ਨਾਲ ਵਸਾਇਲ ਨੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਬੜੇ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਕਹਿੰਦੇ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਖੁਦਾ, ਤੂੰ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਮੌਕਾ ਦਿੱਤਾ। करने हैं ना, तो कलाम में तो लिखा है कि हर मुसीबत परेशानी में दुआ करो, बेदार रहो, बिला नागा दुआ करो। कलाम चाहे नहीं लिखा जदों खुश हो उदों ही तुसी दुआ करो तो शुक्रगुजारी करो। लिखा हुआ है कि जिस तरह के हालात हों, दिन अच्छे हों, बुरे हों, भले हों, कैसे भी हों, इंसान उसकी शुक्रगुजारी करता रहे। लेकिन ज़िंदगी में तूफ़ानों के लिए शुक्रगुजारी होने के लिए उसकी क़ुव्वत की ज़रूरत है। जिस तरह हमारी ज़िंदगी में तूफ़ान उठ खड़े होते, मुसीबतें आ जाती, ऐसी ऐसी परेशानियाँ जो इंसान की बर्दाश्त से बाहर हैं, उस वक़्त हमें उसके पास आना चाहिए। वो ही हमें क़ुव्वत देता है, वो हमें दिलेर करता है। और फिर कलाम मुक़द्दस में लिखा है जैसे तेरे दिन वैसे तेरी क़ुव्वत। उन लोगों को कहता है जो खुदा के साथ मेल मिलाप रखते, रफ़ाकत रखते, उससे जुड़े हुए उसकी पैरवी करते हैं, खुदावंद उनको क़ुव्वत भी देता है और उठा भी खड़ा करता है और तूफ़ानों में से भी निकाल लेता है और शुक्रगुजारी करने का भी वो मौका देता है। बेशक तूफ़ान उठ खड़े हों, लेकिन वो हमें
शुक्र गुजारी करने का मौका देता है। शुक्र गुजार होने के लिए उसकी कुव्वत की ज़रूरत है। ज़िंदगी में पेश आने वाली हर बात के लिए हमें उसकी शुक्रगुजारी और उसकी हम्द करनी है, और ये हमें अपनी ज़िंदगी में असूल बना लेना चाहिए कि हमें उसकी हम्द भी करनी है, दुआ करनी है। दुआ भी है और शुक्रगुजारी, दोनों चीज़ें, दुआ भी करनी, दरख्वास्तें भी पेश करनी, शुक्रगुजारी भी करनी। और दुआ करने का तरीका यही है, जब हम सीखते हैं पहले उसकी हम्द करो, उसकी तारीफ़ करो, उसकी सिताइश करो, उसके नाम को सर बुलंद करो और फिर उसकी शुक्रगुजारी करो। तूने मुझे ये दिया, नेमतें दी, बरकतें दी, बख्शे दी, सांस बख्शे, तंदुरुस्ती दी, ज़िंदगी दी, उसकी शुक्रगुजारी करो। अपनी ज़िंदगी में असूल बना लो कि हम उसकी शुक्रगुजारी करते रहे, कैसे भी हालात हों कि खुदावन तेरा शुक्र, खुदावन तेरा शुक्र, जिन हालात में तूने मुझे रखा, मुसीबतें आई तूने मुझे निकाला, तेरा शुक्र हो। तूने मुझे कुव्वत बख्शी, तेरा शुक्र हो। वो हमें कुव्वत देता है, क्योंकि खुदावंद के कलाम में लिखा हुआ है कि वो जैसे तेरे दिन वैसी तेरी कुव्वत, अपने ईमानदार लोगों को वो हर हालात से निकालता और उन्हें कुव्वत देता है, और बर्दाश्त करने का भी वो फजल अता करता है। जब बुरे हालात भी हों, उसकी तारीफ़ और उसकी शुक्रगुजारी करें, तो आप उससे, ये जो आप उसकी तारीफ़ करते हैं, हालात कैसे भी हों, तो ये शुक्रगुजारी जो आप करते हैं वो बरकत में बदल जाती है। बरकत में उसके पास आते हैं, उसका शुक्र करते हैं, तूने हर हालात में से निकाला, शुक्रगुजारी करते हैं, तो फिर ये शुक्रगुजारी जो है बरकत में बदल जाती। और बहुत सी ऐसी मिसालें हैं जिन्होंने हर बुरे हालात में शुक्रगुजारी की तो खुदावंद ने उनके हालात को बदल दिया। खुदावंद ने उन्हें डबल नेमतें बख्शी, बरकतें दी। और मैंने सुना कि मैं तो हर वक्त उसकी शुक्रगुजारी करता था, करती थी, हालात कैसे थे, लेकिन खुदावंद ने मेरी दुआ पे कान लगाया और मेरी शुक्रगुजारी को उसने कबूल किया है। क्योंकि शुक्रगुजारी का लफ्ज़ जिस चीज़ को छूता है उसे खुशी में बदल देता है। शुक्रगुजारी ऐसी बरकत है, शुक्रगुजारी में बड़ी कुव्वत है, जो आज हमने सीखा। शुक्रगुजारी करो, हालात कैसे भी, उसमें बेदार रहो, बिला नागा दुआ करो, उसकी इबादत करो, जागते रहो, रूहानी तौर पर दरख्वास्तों के साथ शुक्रगुजारी भी लेकर के आओ उसकी हजूरी में। होंठां दा फल शुक्र दा हदिया, एक गीत है पादरी साहब ने लिखा, होंठों का फल शुक्र दा हदिया, कि हम अपने होंठों से उसकी शुक्रगुजारी करते रहें, उसका फल है ये, उसके पास लेकर के आए। यस्सु यही चाहता है, खुदावन ये चाहता है। कलाम मुकद्दस में भी हमने पढ़ा है कि खुदा की यही मर्जी है और खुदावन इससे खुश होता है। सो आएं हम खुदावन की पाक हजूरी में झुकें और उससे ये दुआ मांगें जो 7 स्टार के थ्रू हमें ज्वाइन किए हुए हैं। हालात कैसे भी हों, मिन्नतें दरख्वास्तें लेकर के जब हम उसके पास आते हैं किसी भी हालात में, तो उसके साथ हम उसकी शुक्रगुजारी भी करें, क्योंकि शुक्रगुजारी करना खुदावंद को पसंद है और शुक्रगुजारी करने से खुदावंद खुश होता है। हमारे यस्सु मसीह ने हमें नमूना दिया है कि रोटी भी तोड़ी शुक्र करके, लाजर मुर्दे को जिंदा करने के लिए दुआ की, शुक्र किया कि तूने मेरी सुन ली। हम भी खुदावंद की हजूरी में आके उसकी शुक्रगुजारी करें कि खुदावंद तूने मुझे किन किन नेमतों से नवाजा है, तूने मुझे बरकतें दी,
اقرار کرو, اس کے سامنے پیش کرو کہ خداوند میں اقرار کرتا ہوں کہ تو نے مجھے یہ برکت دی, تو نے مجھے خاندان بخشا ہے, تو نے مجھے اولاد بخشی ہے, تو نے مجھے ایمان بخشا ہے, تو نے اپنی حضوری میں آنے کا فضل دیا. تو جب ہم شکر گزاری کرتے ہیں تو خداوند کی برکتیں ہماری زندگی میں کثرت کے ساتھ نازل ہوتی ہیں, اس کا فضل کثرت کے ساتھ ہماری زندگی میں نازل ہوتا ہے. کیونکہ شکر گزاری ایک ایسا لفظ ہے جو ہماری زندگیوں کو چھو جاتا ہے, جس سے ہمیں برکت ملتی ہے. شکر گزاری کرنے سے برکتیں نازل ہوتی ہیں. اس کے پاس آئیں. کلام مقدس میں لکھا ہے خداوند میں مسرور رہ تو وہ تیرے دل کی مرادوں کو پورا کرے گا. مسرور رہنا کیا ہے؟ کہ ہم اس کی عبادت کرتے رہیں, ہم اس کی پرستش کرتے رہیں, ہم اس کی حضوری میں جھکتے رہیں, ہم اس کی شکر گزاریاں کرتے رہیں. سو آئیں ہم اس کی پاک حضوری میں جھک کے شکر گزاری کریں گے کہ خداوند تو ہماری زندگی میں ہمیں ایسے مواقع فراہم کرتا ہے کہ ہم تیرے پاس آتے ہیں, اپنی درخواستیں بھی لاتے ہیں, ہم تیرے کلام کو سنتے ہیں, ہم تیرے کلام سے قوت پاتے ہیں, کیونکہ شکر گزاری کرنے سے قوت ملتی ہے. سو آئیں خداوند کی پاک حضوری میں جھکیں اور دعا کریں. اے قادر مطلق زندہ آسمانی باپ, میں دل کی گہرائیوں سے تیرا شکریہ بجا لاتی ہوں, کیونکہ تو ہمارا رب, ہمارا پروردگار, ہمارا پالن ہار, ہمیں بچانے والا اور چھڑانے والا تو ہی ہے. تو ہمارا نجات دہندہ ہے جس نے ہمیں بچا لیا ہے, اپنا لہو صلیب پر بہا کے ہمیں خرید لیا ہے. ہم تیرے خون خریدے لوگ اور تیری چراگاہ کی بھیڑیں ہیں. تو ہمارا اچھا چرواہا اور ہم تیری آواز کو سنتے ہیں. تو بلاتا ہے تو ہم سنتے ہیں, ہم تیرے پیچھے پیچھے چلتے ہیں, تیری رہنمائی میں چلتے ہیں. اور جو تیرے پیچھے چلتا ہے, تیری رہنمائی میں چلتا ہے, برکت وہی پاتا ہے جو تیری آواز کو پہچانتی ہیں. تیری بھیڑیں تو نے اپنی برکتوں سے مالا مال کرتا اور تو انہیں آگے پیچھے سے گھیرے رکھتا ہے, مشکلات سے نکالتا, مصیبتوں سے نکالتا, ہر حالات میں سے سکھ ہو, دکھ ہو, خوشی ہو, غمی ہو, تو نے سنبھالتا ہے, کیونکہ ہم تیری بھیڑیں ہیں. اے خداوند میں تیرا شکر کرتی ہوں آج کے اس موقع کے لیے, اس گھڑی کے لیے جو تو نے بخشی ہے. خداوند تیری شکر گزاری کرتی ہوں, تو نے مجھے اس لائق کیا میں تیرے کلام کو, تیری سچائیوں کو تیرے لوگوں کے ساتھ بانٹ سکوں, ان کے ساتھ شیئر کر سکوں. خداوند تو نے مجھے اپنے جلال کے لیے استعمال کیا. میرا دل شکر گزاری سے بھرا ہوا ہے. اے خداوند تو میرے آگے آگے چال اور میں تیرے پیچھے چلوں, تیری پیروی کروں, تیری رہنمائی میں چلوں. میں تیرا شکریہ ادا کرتی ہوں. میں دعا مانگتی ہوں تیری ان بیٹیوں کے لیے جو خداوند اس وقت تیری پاک حضوری میں سر مسجود ہیں. اے خداوند ان کے گھرانوں کے لیے برکت, خوشی, شادمانی, سرفرازی, خوشحالی کو مانگتی ہوں, ایمان کی مضبوطی کو مانگتی ہوں. یہ گھرانے تیری پیروی کریں, تیرے پیچھے چلیں, تیری عبادت کریں, تیری شکر گزاری کریں, تیری نعمتوں کو یاد کرتے ہوئے خداوند تیرا شکریہ ادا کرتے رہیں. ان سب تیری بیٹیوں پر تیری برکت کو مانگتی ہوں, ان پر تیری برکت ہو. اپنی کلیسیا کے لیے, ایک ایک خاندان کے لیے برکت سلامتی کی دعا مانگتی ہوں. انہیں بیدار کر, انہیں بیداری کی روح عطا کر خداوندوں کے خدا, تاکہ خداوند وہ تجھے دیکھیں, وہ تجھے جانیں, تجھ میں بڑھیں, تجھے پہچانیں. ان کی رہنمائی کر, اس کلیسیا کو برکت دے. میں دعا مانگتی ہوں جو 7 سٹار میڈیا کے تھرو ہمارے ساتھ شامل ہے, میں ان سب کے لیے برکت, سلامتی, خوشحالی, ایمان کی مضبوطی کو مانگتی ہوں. اور ان سب کو فضل بخش دے کہ یہ ہمیشہ تیری پاک حضوری میں آ کے تیری شکر گزاری کرتے رہیں, کیونکہ شکر گزاری کرنے کی بڑی اہمیت ہے.
शुक्रगुजारी करने में कुव्वत है। जो शुक्रगुजारी करते हैं वो बरकतें पाते हैं, और शुक्रगुजारी करने से खुदावंद खुश होता है। हम उसके पास आएं और उसकी शुक्रगुजारी करें। सबको बरकत दे और शुक्रगुजारी करने का हमें मौका देते रहना, ताकि तेरे पास आके हमेशा हम तेरी शुक्रगुजारी करते रहें और तेरी नेमतों को याद करते हुए तेरे कदमों में झुकें और तेरा शुक्रिया अदा करते रहें कि तू हमें इस दुनिया में, इस बेदीनी के दौर में तू हमें संभाले हुए है। हम सबको ईमान की कुव्वत देना, दिलेर करना, ताकि हम दिलेरी के साथ इस दुनिया में रहते हुए तेरी गवाही दें और अच्छे गवाह बन जाएं और लोगों को बताएं कि यीशु ही हमारा नजात दहिंदा है, जो हमें छुड़ाने वाला और बचाने वाला और संभालने वाला और हमारी परवरिश करने वाला हमारा परवरदिगार वो ही है। हम सब के साथ हो जिस वक्त तेरी पाक हजूरी में झुके हुए हैं। ऐ खुदामंद, इस वक्त ये दुआ शुक्रगुजारी को सुन और कबूल कर। मांगती तेरे पाक बेटे अपने मालिक खुदामंद यीशु मसीह के वसीला से, आमीन आमीन। आए हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाहत, तेरी मर्ज़ी जैसे आसमान पर पूरी हो ज़मीन पर भी। हमारे रोज़ की रोटी आज, जिस तरह हम अपने कर्जदार को, तू भी हमारे कर्ज में हमें आजमाइश में न डाल बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाहत, कुदरत और जलाल हमेशा तक तेरी है, आमीन आमीन। खुदा का शुक्र, उसके नाम की तारीफ़। सारा इज़्ज़त और जलाल हमारे खुदामंद यीशु मसीह को मिले, क्योंकि वो इस लायक है, वो जलाल का बादशाह। सो आज के दिन के लिए भी शुक्र, और जो हमारे साथ इस इबादत में शामिल थे, इस रिफाकत में शामिल थे, खुदावंद आप सबको बरकत दे। और आइंदा बुध को फिर हम इसी तरह खुदावंद की पाक हजूरी में जमा होंगे, उसकी शुक्रगुजारी करेंगे। जब वो हमें मौके देता है, सांस बख्शता है, तंदुरुस्ती देता है, जो कुछ तंदुरुस्ती सांस उसने बख्शी है, हम उसके लिए सर्व कर दें, उसके पास आएं, क्योंकि उसने हमें मौका दिया है। इस मकसद के लिए उसने ज़मीन पे रखा है कि हम उसकी इबादत करें। सो खुदावंद आप सबको बरकत दे, अपनी पनाह में रखे और अपनी हिफाजत में रखे। गॉड ब्लेस यू।